اللہ تعالیٰ تمام جہانوں کا پیدا کرنے والا ہے. اس کے کھلے آسمان تلے فرش پر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنے والے ان بچوں اور بچیوں میں سے بیشتر سکول نہیں جاتے. ان کو تعلیم دینے والی رفعت عارف ہیں جو ایک بہترین استاد کی طرح بچوں کو پڑھانے میں مصروف ہیں. ایک پڑھے لکھے انسان ہونے کی حیثیت سے, ایک پاکستانی ہونے کی حیثیت سے اور ایک باشعور پاکستانی ہونے کی حیثیت سے میرا یہ فرض بنتا ہے کہ میں ان بچوں تک تعلیم پہنچاؤں جو اس کو افورڈ نہیں کر سکتے. رفعت عارف کے شاگردوں کا کہنا ہے کہ یہاں انہیں مفت تعلیم دی جا رہی ہے. ہمیں آپ پڑھا رہے ہیں, بہت ہی اچھا لگتا ہے, ہمیں مزہ بھی یہاں بہت آتا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی جو یہ کرواتی ہیں وہ ہمیں اچھی طرح یاد کرنا چاہیے اور ان کے دل کو خوش کرنا چاہیے. یہ 70 سالہ بوڑھی خاتون اپنی ان محلے دار عورتوں کے ہمراہ زمین پر بیٹھ کر کچھ پڑھ رہی ہے جو لوگوں کے گھروں میں کام کر کے اپنا گزر بسر کرتی ہیں. ایڈا شوق ایسی ہو تو میں تو پھر یہ ہوں سی کہ اپنے کماں چ لالچ پہ رہے ہیں. ترقی کا دور ہے, اسی بھی پڑھانے پہ ہیں. گھر میں قائم اس چھوٹے سے اسکول میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کے والدین کا کہنا ہے کہ رفعت کا یہ اقدام علاقے میں اور لوگوں کے رویے میں مثبت تبدیلی لا سکتا ہے. علم حاصل کرنا اور پھیلانا ایک عظیم کام ہے. رفعت عارف کی علم کی روشنی پھیلانے کی یہ جدوجہد یقیناً ان لوگوں کے لیے مشعل راہ ہے جو اپنے علم سے دوسروں کی اندھیری زندگی کو روشن کرنا چاہتے ہیں. کیمرامین سجاد علی کے ساتھ شفقت عمران, جیو نیوز, گوجرانوالہ.